इंडिया में एक 26 साल लड़की टॉक्सिक वर्क प्लेस कल्चर, उसकी डेथ इस वजह से हो गई। अस्सलाम वालेकुम। ऑफिस में सुबह से लेकर रात गए तक काम करना, कई कई घंटों तक काम करना और हफ्ते में 60 घंटों से ज़्यादा काम करना आपकी मौत का भी सबब बन सकता है। हाल ही में इंडिया में एक 26 साल लड़की चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म में काम करती थी। वो एक दिन 20 जुलाई 2024 को उसकी डेथ इस वजह से हो गई क्योंकि उसके ऊपर काम का प्रेशर था। इसको हम बोलते हैं टॉक्सिक वर्क प्लेस कल्चर। टॉक्सिक वर्क प्लेस कल्चर किसी की जान कैसे ले सकता है, इसकी एक मिसाल जिसका नाम नैना है वो आपके सामने रखी है। उस लड़की की मां ने उस फर्म के चेयरमैन को खत लिखा कि उसकी बेटी की डेथ वर्क लोड की वजह से हुई है। मेरी बेटी को वर्क प्लेस पर इतना काम दिया गया कि वो इमोशनली, मेंटली और फिजिकली टूट चुकी थी। ज्यादा काम होने की वजह से वो रात गए तक कई घंटों तक उसको जागना पड़ता था, यहां तक कि वीकेंड पे भी उसको आराम नहीं मिलता था। इसी वर्क प्रेशर की वजह से उसकी डेथ हो गई। आज इस वीडियो में इसी खत को मुकम्मल तौर पर पढ़ेंगे और एक काम करने वाला शख्स इंफरादी तौर पर ऐसा क्या कुछ करे वो किसी मेंटली प्रेशर में आकर कोई गलत कदम न उठा ले। ये कहानी सिर्फ इंडिया की एक लड़की की नहीं बल्कि उन लाखों करोड़ों मुलाजमीन की है जो कारपोरेट सेक्टर में काम कर रहे हैं। अप्रैल 2022 में एक ऑर्गेनाइजेशन ने सर्वे किया। उन्होंने 1000 HR मैनेजर्स और 15,000 वर्कर्स से बातचीत की। उन्होंने इस सर्वे से अखज़ किया कि 40% लोग डिप्रेस्ड हैं, एंग्जाइटी का शिकार हैं और दिल की बीमारियों में मुब्तला हैं। और इस नतीजे की 90% वजह टॉक्सिक वर्क प्लेस कल्चर है। और यही वजह है कि हमारे मुल्क में 60% मुलाजमीन अपने काम से, अपनी नौकरियों से मुतमईन नहीं है। वो ऑफिस जाने के लिए खुश नहीं है, मगर बेरोजगारी और महंगाई के हालात ने लोगों को इस कदर मजबूर कर दिया है वो नाखुश होते भी काम पे जाते हैं। इंडिया की जिस लड़की का हमने जिक्र किया, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में लिखा गया कि उसकी डेथ हार्ट पर प्रेशर की वजह से आई। अब ये लड़की डिप्रेशन की वजह से 4 साल नहीं बल्कि 4 माह के बाद ही खुद को संभाल ना सकी। लड़की के खानदान के मुताबिक ये जॉब ज्वाइन करने से पहले उसमें कोई भी मेडिकल इश्यू नहीं था, वो बिल्कुल तंदुरुस्त थी। और यूं सोशल मीडिया पर एक नई बहस छिड़ गई। लोगों को जानकारी हुई कि टॉक्सिक वर्क प्लेस कल्चर किस हद तक मुलाजमीन की जिंदगियों पे असरअंदाज हो सकता है। इस बहस के नतीजे में उस फर्म के चेयरमैन ने एक ट्वीट किया कि हम नैना से भी उतना ही काम ले रहे थे जितना हम अपने दीगर मुलाजमीन से लेते हैं। उसके ऊपर कोई एक्स्ट्रा वर्क लोड नहीं था जिसको वजह माना जा सके कि उस प्रेशर की वजह से उसकी मौत हुई। इस इंसिडेंट के बाद सोशल मीडिया पर हजारों पोस्ट ऐसी देखने को मिली जिन पे लोगों ने वाज़ेह लिखा था कि उनको किस तरह टॉक्सिक वर्क प्लेस कल्चर का सामना करना पड़ रहा है। राहुल गांधी ताज़ियत के लिए उसकी मां के पास गए तो उसकी मां ने राहुल गांधी से कहा कि यूं तो हम 1947 से आज़ाद हैं, मगर आज भी हमारे बच्चे गुलामों की तरह सुबह से लेकर रात गए तक काम कर रहे हैं। जिस पर राहुल गांधी ने कहा कि हुकूमत का कलम जब हमारे हाथ में आएगा तो हम इस पे काम करेंगे। 2 साल कबल ऑस्ट्रेलिया में हुकूमत ने एम्प्लॉयज के लिए एक कानून बनाया जिसके तहत वो ड्यूटी आवर्स के बाद अपने बॉस की कॉल सुनने के पाबंद नहीं होंगे, जिसका मतलब है कि वो ड्यूटी आवर्स के बाद अपनी जॉब से बिल्कुल डिस्कनेक्ट रह सकते हैं। अगर आप उस कंपनी का मालिक आपसे रब्ता भी करे तो आप उसकी कॉल को इग्नोर कर सकते हैं। यूरोप का कानून है कि आप एक हफ्ते में 48 घंटे से ज़्यादा काम नहीं कर सकते, वो भी ओवर टाइम मिलाकर 48 घंटे।
آپ اوور ٹائم لگا کر بھی دن کے 8 گھنٹے کام کر سکتے ہیں اور ہفتے کے 6 دن۔ لیکن ہمارے ملک کا قانون بھی عجیب ہے، اس کے بالکل برعکس یہاں پر 12 دن کے 12 گھنٹے کام لیا جاتا ہے۔ اگر وہ ویک کے 6 دن کام کریں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ 72 گھنٹے ایک ہفتے میں کام کر رہے ہیں۔ اگر کوئی لیبر اتھارٹی سے شکایت یا کمپلین کرتا ہے تو پتہ چلنے پر کمپنی اسی امپلائی کو فائر کر دیتی ہے۔ یہ مسئلہ کسی ایک ملازم کا نہیں ہے، یہ مسئلہ کارپوریٹ سیکٹر میں کام کرنے والے ہر امپلائی کا ہے۔ ٹاپ سے یہ پریشر اپنے مینجمنٹ اور مینجمنٹ سے آگے ورکرز پر اپلائی ہو رہا ہے۔ یہاں قصور ان ارب پتی لوگوں کا ہے جو ان کمپنیز کے مالک ہیں، جو اتنا کام لینے کے باوجود بھی اپنے ورکر سے کبھی سیٹسفائی نہیں ہو سکتے۔ ان کمپنیز کے سی ای او کو اگر چیلنج کیا جائے کہ آپ اپنی کمپنی کے لوسٹ لیول امپلائی کا کام 1 مہینے کے لیے کریں اور آپ کو سیلری بھی اسی امپلائی کے لیول کی آپ کو ملے، تو ان کو اندازہ ہوگا ٹاکسک ورک پلیس کلچر کسی انسان پر کس قدر اثر انداز ہو سکتا ہے۔ یہ کارپوریٹ سیکٹر والے کیوں نہیں سوچتے کہ ایک امپلائی سے اگر ویک میں 70 گھنٹے کام لینا ہو، اس کی بجائے وہ 2 امپلائی سے 35 گھنٹے کام لیں، اور اس کے 2 فائدے ہوں گے۔ ایک تو ملک میں بے روزگاری کم ہوگی، اور دوسرا اس کمپنی کی پروڈکٹیوٹی اور ایفیشنسی میں اضافہ ہوگا۔ جب ایک انسان کو کم کام کرنا پڑے وہ اپنے کام میں ایفیشینٹ بھی ہوگا اور اپنی پروڈکٹیوٹی بھی دکھائے گا۔ اگر آپ نے اپنی لائف میں ایفیشنسی بڑھانی ہے، کوالٹی آف لائف انکریز کرنی ہے، تو آپ کو اپنی ہیپینس پہ فوکس کرنا ہوگا۔ یہ سب کیسے ممکن ہے؟ اپنی زندگی میں ان 5 پوائنٹس کے اوپر فوکس کریں۔ سب سے پہلے اپنا گول کریشن۔ نمبر 1 پہ گول کریشن، اپنی زندگی کا کوئی مقصد بنائیں۔ لائف سیٹسفیکیشن، آپ وہ عمل کریں جہاں پہ آپ اپنی زندگی سے مطمئن ہوں۔ ٹاسک مینجمنٹ، جو آپ کے ذمہ ٹاسک دیا جاتا ہے اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے اپنے ٹائم کو مینج کریں۔ پروڈکٹیوٹی، اور 5ویں نمبر پہ آپ کی صحت، جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ وہ خط جو اینا کی ماں نے فرم کے چیئرمین کو لکھا، آئیے اس کو پڑھتے ہیں۔ وہ لکھتی ہیں، ڈیئر راجیو، میں یہ خط ایک دکھی ماں کے روپ میں لکھ رہی ہوں، ایک دکھی ماں جس نے اپنی پھول جیسی بیٹی کو کھو دیا۔ میرا دل بھاری ہے، مگر یہ غم میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ یہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ اس سے امید کی جا سکتی ہے جس طرح آج یہ دکھ مجھے دیکھنا پڑا، کسی اور خاندان کو یہ دکھ نہ سہنا پڑے۔ اینا نے نومبر 2023 میں اپنے سی اے کے ایگزام پاس کیے اور مارچ 2024 میں آپ کی فرم میں ایز ایگزیکٹو جوائن ہوئی۔ اس کی زندگی کا مقصد اپنے کیریئر پر فوکس کرنا تھا۔ یہ اس کی پہلی نوکری تھی، اس لیے وہ بہت پرجوش تھی۔ وہ دن رات محنت کر رہی تھی، اور جب اس کو 4 مہینے ہو گئے، جولائی 2024 میں میری دنیا بکھر گئی جب مجھے یہ خبر ملی کہ اینا اس دنیا میں نہیں رہی۔ وہ محض 26 سال کی تھی، وہ ہمیشہ سے محنتی تھی، وہ اسکول کی ٹاپر تھی، وہ کالج کی ٹاپر تھی۔ اس نے سی اے کا امتحان بھی کامیابی سے پاس کیا۔ وہ جاب ملنے پر بہت خوش تھی، وہ محنت سے کام کر رہی تھی۔ جولائی کی ایک رات جب وہ اپنے آفس سے واپس آتی ہے تو اپنے سینے میں جکڑن محسوس کرتی ہے۔ جب اینا نے کمپنی کو جوائن کیا تو اس کو بتایا گیا تو اس کے علم میں ایک بات آئی کہ یہاں سے کافی امپلائیز ورک لوڈ کی وجہ سے ریزائن کر کے جا چکے ہیں۔ تو مینیجر نے ایموشنلی اینا سے پرامس لیا کہ آپ لگن سے کام کریں گی، آپ یہاں سے بہت کچھ سیکھیں گی، آپ نے ثابت قدم رہنا ہے۔ اس کا یہ وعدہ اس کی جان لے لے گا، یہ ہم نے کبھی سوچا نہیں تھا۔ اینا نے تو اپنے مینیجرز کو کبھی گلا شکوہ نہیں کیا۔ اینا کی ماں اس چیئرمین سے مخاطب ہے اور کہتی ہے کہ آپ کو اپنا انوائرمنٹ چینج کرنا ہوگا، نہ صرف آپ کو بلکہ آپ جیسی جتنی بھی فرمز ہیں ان کو یہ کلچر بدلنا ہوگا۔ اینا کی ماں کو سلام، جس نے اس دکھ درد کی گھڑی میں بھی
صرف اپنا نہیں سوچا بلکہ کارپوریٹ سیکٹر میں کام کرنے والے دوسرے ملازمین اور دوسرے بچوں کے بارے میں بھی سوچا کہ یہ کلچر تبدیل ہو اور بچوں کے ذہن مینٹلی آزاد ہو۔ اس خط نے نہ صرف اس کلچر کی نشاندہی کی بلکہ ایسی فرم والوں کو آئینہ بھی دکھا دیا۔ اپنی ایک ویلیو بنائیں تاکہ آپ کو غلامی نہیں ایک آزاد زندگی میسر ہو۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میری باتیں آپ کو اچھی لگی تو میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ آئندہ بھی ہم ایسی ٹاپکس پہ بات کریں گے۔ تھینک یو سو مچ۔